द डीप डाइव में खुश आमदीद। आज हम बात कर रहे हैं अंडर 19 एशिया कप 2025 के उस सेमीफाइनल की, जिसने सबको हैरान कर दिया। पाकिस्तान ने बांग्लादेश को 8 विकेटों से शिकस्त देकर फाइनल में जगह बना ली है। जी, और ये कोई आम जीत नहीं थी। बिल्कुल, ये दुबई में बारिश से मुतासरा मैच में एक मुकम्मल यानी टोटल डोमिनेशन का मुजाहरा था। तो आज हम यही समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस मैच में हुआ क्या, वो कौन से लम्हे थे जहां खेल बांग्लादेश के हाथ से निकल गया, और पाकिस्तान ने कैसे इस पर अपनी गिरफ्त इतनी मजबूत कर ली। हमारी सारी मालूमात मैच की लाइव कमेंट्री और जो तफसीली रिपोर्ट्स आई हैं उन पर मबनी है। और हाँ, अगर आपको क्रिकेट पर ऐसी ही गहरी गुफ्तगू पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। बिल्कुल, और ये मैच स्कोर कार्ड से कहीं ज्यादा दिलचस्प है। देखें, इसमें मौसम का ड्रामा है, हिकमत अमली का खेल है और दबाव में आसाब पर काबू पाने की एक बेहतरीन मिसाल भी है। तो आइए इसी केस स्टडी को खोलते हैं। सबसे पहले मैच से पहले का मंजरनामा। दुबई का सेवेंस स्टेडियम, एक हाई स्टेक्स सेमीफाइनल, माहौल में तनाव तो था ही। और इस तनाव में सबसे दिलचस्प बात दोनों टीमों की फॉर्म थी। बांग्लादेश इस टूर्नामेंट में एक, आप कह लें कि अनस्टॉपेबल फोर्स लग रही थी। नाकाबिल शिकस्त थे वो। जी बिल्कुल, नाकाबिल शिकस्त। अपने ग्रुप में टॉप पर 4 लगातार जीत के साथ आ रहे थे। वो फेवरेट्स के दौर पर मैदान में उतरे थे। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की कहानी थोड़ी मुख्तलिफ थी। बहुत मुख्तलिफ। उनकी फॉर्म मिली जुली थी, 2 जीत तो थीं, लेकिन रवायती हरीफ भारत के हाथों 90 रन्स की एक बड़ी शिकस्त का जख्म अभी ताज़ा था। तो सिर्फ हालिया फॉर्म को देखें तो बांग्लादेश का पलड़ा बहुत भारी नजर आ रहा था। बहुत ज्यादा। लेकिन यहीं पर एक और पहलू भी आता है, तारीख। यूथ वनडे मैचेस में अगर हम हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो पाकिस्तान का बांग्लादेश के खिलाफ हमेशा से एक अपर हैंड रहा है। जी, ये एक बहुत अहम नुक्ता है। 29 में से 16 मैच पाकिस्तान ने जीते हैं। ये सिर्फ एक अदद नहीं है, ये एक नफसियाती बढ़तरी है। बिल्कुल, और शायद इसी नफसियाती बढ़तरी ने टॉस के वक्त कप्तान को फैसला लेने में मजीद आसानी दी होगी। जब आप जानते हैं कि आप तारीखी तौर पर हावी रहे हैं तो आप एक इजाफी एतमाद के साथ मैदान में उतरते हैं, खासतौर पे एक नॉकआउट मैच में। जी, जहां हर छोटा फायदा मायने रखता है। और फिर मैच के दिन एक ऐसा अंसर शामिल हो गया जिसने तमाम मंसूबों, फॉर्म और तारीख सबको एक तरफ रख दिया। दुबई में बारिश। ये तो एक गैर मुतवक्का चीज थी। सुबह की शदीद बारिश की वजह से मैच में कई घंटों की ताखीर हुई। खेल अपने मुकर्रर वक्त से तकरीबन 4 घंटे बाद शुरू हुआ। और इस ताखीर में मैच का पूरा नक्शा ही बदल कर रख दिया। कैसे? जब मैच को 27 ओवर्स फी साइड तक महदूद कर दिया गया तो ये सिर्फ ओवर्स की कमी नहीं थी, ये हिकमत अमली के मुकम्मल तब्दीली थी। 50 ओवर में आपके पास वक्त होता है, आप इनिंग्स को बिल्ड कर सकते हैं। बिल्कुल, लेकिन 27 ओवर के मैच में डॉट बॉल खेलना एक जुर्म जैसा है। यानी बल्लेबाजों को पहली गेंद से ही जारिहत दिखानी पड़ती है। और इसी बदली हुई सूरत हाल में टॉस एक फैसलाकुन मोड़ साबित हुआ। बहुत ज्यादा। पाकिस्तान ने टॉस जीता और अबरालूद मौसम, पिच पर नमी और मुख्तसर फॉर्मेट को देखते हुए फौरन पहले फील्डिंग का फैसला किया। ये एक नो ब्रेनर फैसला था, लेकिन इसने मैच का रुख पाकिस्तान की तरफ मोड़ दिया। उन्हें मालूम था कि हदफ का ताकुब करना आसान होगा। सही। और इस एक फैसले ने बांग्लादेश को फौरी तौर पर बैकफुट पर धकेल दिया। अब वो सिर्फ पाकिस्तानी बॉलर्स का मुकाबला नहीं कर रहे थे, बल्कि वक्त और अपने जहन में एक गैर वाज़ेह हदफ का भी मुकाबला कर रहे थे। ये जानना मुश्किल होता है कि अच्छा स्कोर क्या होगा। बहुत मुश्किल। और ये दबाव आप उनकी इनिंग्स के आगाज में ही देख सकते थे। बिल्कुल, और ये हमें बांग्लादेश की इनिंग्स पर ले आता है। उन्होंने कोशिश तो की कि जारहाना आगाज करें। जी, कुछ शॉट्स लगाए भी। जवाद, इब्रार और मोहम्मद रिफत पेग ने एक एक छक्का भी लगाया, लेकिन ये जारहियत उनकी मजबूरी थी और पाकिस्तानी बॉलर्स इसके लिए तैयार थे। जल्द ही दोनों ओपनर्स पवेलियन लौट गए। और पावर प्ले के अंदर ही बांग्लादेश का स्कोर 24 रन्स पर 2 विकेटें हो गया। यहाँ से इनिंग्स एक दिलचस्प मोड़ पर थी। जी, 12 ओवर्स के इख्तिताम पर बांग्लादेश का स्कोर 55 पर 2 था। कप्तान अजीजुल हक, तमीम और कलाम सिद्दीकी क्रीज पर थे और इनिंग्स को संभालने की कोशिश कर रहे थे।
تو اس وقت لگ رہا تھا کہ شاید وہ ایک اچھا ٹوٹل بنا لیں گے۔ ہاں، اگر وہ یہاں سے 30-40 رنز کی شراکت قائم کر لیتے تو وہ 140-150 تک پہنچ سکتے تھے، جو اس فارمیٹ میں چیلنجنگ ہو سکتا تھا۔ 55 پر 2 یہ کوئی بری صورتحال نہیں تھی۔ وہاں سے ایسا کیا غلط ہوا کہ پوری ٹیم ہی بگھر گئی؟ یہی اس میچ کا سب سے آپ کہہ لیں کہ ڈرامیٹک اور فیصلہ کن مرحلہ تھا۔ مڈل آرڈر کا انہدام۔ جی، بنگلہ دیش کے مڈل آرڈر کا انہدام یہ اتنا اچانک اور تیز تھا کہ بنگلہ دیش کو سنبھالنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ اعداد و شمار خود کہانی بتاتے ہیں۔ کیا تھے اعداد و شمار؟ ٹیم 55 رنز پر 2 وکٹوں سے صرف چند اوورز میں 73 رنز پر 6 وکٹوں کی نازک صورتحال سے دوچار ہو گئی۔ صرف 18 رنز کے اضافے پر 4 اہم وکٹیں گر گئیں۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں میچ بنگلہ دیش کی گرفت سے مکمل طور پر نکل گیا۔ اور اس تباہی کے پیچھے مرکزی کردار کون تھا؟ یقیناً کوئی ایک بولر ہوگا جس نے یہ سب ممکن بنایا۔ وہ تھے عبدل سبحان۔ اچھا، انہوں نے ایک ناقابل یقین سپیل کیا، لیکن دیکھیں یہ صرف اچھی بولنگ نہیں تھی، یہ حالات کو سمجھ کر بنائی گئی ایک بہترین حکمت عملی تھی۔ کیا تھی حکمت عملی؟ سبحان کی حکمت عملی بہت واضح تھی۔ پچ میں نمی کی وجہ سے وہ گیند کو تھوڑا تیز سکڈ کرا رہے تھے، یعنی گیند پچ پر پڑنے کے بعد رفتار پکڑ رہی تھی۔ بالکل۔ انہوں نے مسلسل آف سٹمپ کے باہر گیندیں کیں جس سے بلے باز ڈرائیو کرنے پر مجبور ہوئے، اور چونکہ گیند بلے پر توقع سے جلدی آ رہی تھی اس لیے بار بار کنارے لگے۔ اور انہوں نے 4 اہم وکٹیں حاصل کیں اور بنگلہ دیشی بیٹنگ لائن اپ کی کمر توڑ کر رکھ دی۔ جی ہاں۔ واہ! تو اننگز کا اختتام بھی مایوس کن رہا۔ بنگلہ دیش کی پوری ٹیم 27 اوورز بھی نہ کھیل سکی اور 26.3 اوورز میں صرف 121 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ یہ اسکور ایک سیمی فائنل کے معیار سے بہت کم تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان کے لیے یہ ایک آسان ہدف ہوگا۔ جی، ہدف کو دیکھتے ہوئے تو یہی لگ رہا تھا، لیکن کرکٹ ایک غیر یقینی کھیل ہے۔ بنگلہ دیشی بولرز کے پاس کھونے کو کچھ نہیں تھا، اور انہوں نے کوشش بھی کی۔ پہلے ہی اوور میں وکٹ اقبال حسین ایمن نے حمزہ ظہور کو 0 پر آؤٹ کر دیا۔ ہاں، وہ ایک نازک لمحہ تھا۔ 122 کا ہدف بھی کبھی کبھی پہاڑ جیسا لگنے لگتا ہے۔ کیا اس وقت پاکستانی ڈریسنگ روم میں کوئی گھبراہٹ ہوئی ہوگی؟ ہو سکتی تھی۔ اگر پاکستان یہاں دفاعی انداز اپناتا تو میچ پھنس سکتا تھا، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ بالکل نہیں۔ پاکستان کی حکمت عملی اس کے بالکل برعکس تھی۔ انہوں نے دباؤ میں آنے کے بجائے جوابی حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ایک بہت ہی مثبت اور جارحانہ سوچ۔ جی، اس کا مظاہرہ اگلے ہی اوور میں دیکھنے کو ملا جب سعد اسلام کے اوور میں 19 رنز بنے۔ اس ایک اوور نے بنگلہ دیش پر بننے والے تمام ابتدائی دباؤ کو ہوا میں اڑا دیا۔ اور اس جوابی حملے کی قیادت کر رہے تھے سمیر منہاس۔ کیا شاندار اننگز تھی ان کی۔ بہت ہی کمال کی اننگز۔ وہ کریز پر آئے اور آتے ہی بنگلہ دیشی بولرز پر ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے صرف 57 گیندوں پر 69 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی، لیکن ان کے اسکور سے زیادہ ان کا ارادہ متاثر کن تھا۔ بالکل۔ اپنی پہلی 21 گیندوں پر ہی 3 چوکے اور 2 چھکے لگا کر انہوں نے واضح کر دیا کہ وہ اس میچ کو جلد ختم کرنے آئے ہیں۔ یہاں ان کی عثمان خان کے ساتھ شراکت داری کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ بہت اہم شراکت تھی۔ پہلی وکٹ جلد گرنے کے بعد ان دونوں نے 85 رنز کی میچ وننگ پارٹنرشپ قائم کی۔ صحیح۔ عثمان خان نے 26 گیندوں پر 27 رنز بنا کر سمیر منہاس کا بھرپور ساتھ دیا۔ اس شراکت نے بنگلہ دیش کی تمام امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ بالکل، سمیر منہاس نے اپنی نصف سنچری مکمل کی اور اگرچہ عثمان خان بعد میں آؤٹ ہو گئے، لیکن تب تک جیت صرف 26 رنز دور تھی۔ جی، میچ تب تک ختم ہو چکا تھا۔ آخر میں پاکستان نے یہ ہدف صرف 16.3 اوورز میں حاصل کر لیا، 8 وکٹوں سے ایک شاندار اور جامع فتح۔ یہ ایک مکمل کلینکل پرفارمنس تھی۔ بولنگ، فیلڈنگ اور پھر بیٹنگ میں جارحانہ حکمت عملی، ہر شعبے میں پاکستان نے بنگلہ دیش کو مکمل طور پر آؤٹ کلاس کیا۔ تو اب بڑی تصویر پر نظر ڈالتے ہیں۔ اس جیت کا مطلب کیا ہے؟ ظاہر ہے فائنل کا ٹکٹ تو مل گیا، لیکن یہ اس سے کہیں بڑھ کر ہے۔ جی، یہ فتح اتوار 21 دسمبر کو روایتی حریف بھارت کے خلاف ایک بلاک بسٹر فائنل کی بنیاد رکھتی ہے۔ اور یہ پاکستان کے لیے گروپ سٹیج میں بھارت سے ملنے والی شکست کا بدلہ لینے کا ایک بہترین موقع ہے۔ بالکل، فائنل میں حریف وہی ہے، لیکن اب پاکستان کا اعتماد آسمان پر ہوگا۔ اس سیمی فائنل میں جس طرح کی کارکردگی دکھائی ہے وہ فائنل کے لیے ایک مضبوط پیغام ہے کہ ہم اب ایک مختلف ٹیم ہیں۔ جی،
اور یہاں ایک اور بہت دلچسپ حقیقت بھی ہے جو پاکستان کرکٹ کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہے۔ کون سی؟ یہ پاکستانی مردوں کی ٹیم کا لگاتار تیسرا ایشیا کپ فائنل ہے۔ پہلے ستمبر میں سینئر ٹی20 ٹیم، پھر رائزنگ سٹارز کی ٹیم اور اب انڈر 19 ٹیم فائنل میں پہنچی ہے۔ واہ، یہ تو کمال کی بات ہے۔ یہ تسلسل ظاہر کرتا ہے کہ ٹیلنٹ موجود ہے اور مختلف سطحوں پر ٹیمیں اچھا پرفارم کر رہی ہیں۔ سسٹم کام کر رہا ہے۔ جی، اب اصل امتحان فائنل میں بھارت کے خلاف ہوگا، جو ٹورنامنٹ کی ایک اور مضبوط ٹیم ہے اور وہ بھی ناقابل شکست رہے ہیں۔ تو آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان کی اس جیت میں قسمت اور حکمت عملی دونوں کا عمل دخل تھا۔ جی، بارش کی وجہ سے میچ کا مختصر ہونا، پاکستان کا ٹاس جیتنا، پھر عبدالسبحان کی وہ شاندار بولنگ اور آخر میں سمیر منہاس کی وہ نڈر اننگز جس نے ہدف کو ایک مذاق بنا دیا۔ بالکل۔ ان تمام چیزوں نے مل کر ایک ایسی فتح کی بنیاد رکھی جو بہت عرصے تک یاد رکھی جائے گی۔ اب تمام نظریں فائنل پر ہیں۔ صحیح۔ اور یہاں سامعین کے لیے ایک سوچ طلب سوال چھوڑتے ہیں۔ گروپ اسٹیج میں بھارت کے ہاتھوں بھاری شکست اور اس سیمی فائنل میں پاکستان کی زبردست کارکردگی کو دیکھتے ہوئے فائنل کے لیے دونوں ٹیموں کو کیا نفسیاتی تبدیلیاں کرنی ہوں گی؟ کیا جیت کا یہ تسلسل پچھلی شکست کی یاد پر غالب آ جائے گا؟ یا بھارت یہ سوچ کر میدان میں اترے گا کہ وہ انہیں پہلے ہی ہرا چکے ہیں؟ یہ دیکھنا بہت دلچسپ ہوگا۔